अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। एक दादा अपने पोतों को कहानी सुना रहा होता है कि हर इंसान के अंदर दो भेड़िए मौजूद होते हैं, एक अच्छाई का भेड़िया और दूसरा बुराई का भेड़िया। अच्छाई का भेड़िया हमेशा अच्छी बातें करता है, नेक काम करता है, सखावत करता है, दूसरों की मदद करता है, बीमारों की देखभाल करता है और कभी किसी की बदखोई, गीबत वगैरह को ज़ख़ीरा अंदोज़ी कुछ नहीं करता। और दूसरी तरफ जो बुराई का भेड़िया होता है वो हर वक्त बुराइयों के मुतालिक सोचता रहता है, दूसरों की गीबत करता है, ज़ख़ीरा अंदोज़ी करता है, झूठ बोलता है, रियाकारी करता है। किसी कोई वक्त ऐसा नहीं आता जिस वक्त वो ये ना सोच रहा हो कि मैं किसी को दाव कैसे लगा सकता हूँ। जब कभी मौका मिलता है वो हाथ अपना दिखाता है, दाव लगाता है और हर वक्त दोनों लड़ते रहते हैं। बच्चे जैसा कि बेसब्रे होते हैं, जल्दी से पूछते हैं तो दादा अब्बू उनकी लड़ाई का अंजाम क्या होता है, कौन जीतता है, कौन सा भेड़िया जीतता है। दादा फरमाते हैं कि वो भेड़िया जिसको आप अपनी सोचों के ज़रिए फीड करो। यानी जब एक बच्चा पैदा होता है तो उसके मुतालिक कोई सोचें उसके जहन में नहीं होती, ना अच्छाई की ना बुराई की। उसका सबकॉन्शियस, जैसा कि आप चार्ट पे देख रहे हैं, बिल्कुल ब्लैंक होता है, स्लेट खाली होती है, उस पर कुछ लिखा नहीं होता। लिखा हुआ कैसे आता है? जो बातें सुनता है माँ बाप की वो यकीन करता है कि वो सच है, हमेशा सच्ची रहे, बिलीव करता है उन पर और यकीन करता है। कैसे? मिसाल आपके सामने बड़ी ऑब्वियस है कि मुसलमान का बच्चा हमेशा मुसलमान ही होता है 99% केसेस में, क्रिश्चियन का बच्चा क्रिश्चियनिटी की तरफ। इसी तरह जो ज़ुबान बोली जाती है वो आहिस्ता आहिस्ता उसके जहन में, सबकॉन्शियस में, कॉन्शियस माइंड की मदद से शिफ्ट होती रहती है। इसी तरह अच्छाइयों और बुराइयाँ की बात है। जैसी अच्छाई बुराई वो देखेंगे इब्तिदा में, बच्चे जब 4-5 साल की उम्र तक होते हैं, स्कूल नॉट गोइंग येट, तो उस वक्त तक जो माँ बाप की बात सुनेंगे बिल्कुल बिलीव करेंगे, यकीन करेंगे, उनके दिमाग सबकॉन्शियस में बैठती जाएगी। इसी तरह जब स्कूल का एक्सपोजर होता है, कॉलेज का एक्सपोजर होता है, अच्छी बुरी आदतें, अच्छी बुरी सोचें, दोस्तों की बातें, दोस्तों की बुराइयाँ, अच्छाइयाँ, सब वो अपने ज़हन में लेते हैं। लेट्स से एक स्मोकर खुशी में, जोश में, जज्बात में, अच्छे बुरे जज्बात तो हर एक के साथ हैं, अच्छे बुरे वाक़यात भी हर एक के साथ हैं। जैसे सोचें आती हैं, जैसे आपने अक्सर बच्चों को देखा होगा कि वो गैर इरादी तौर पे माँ बाप की नकल करते हैं, उसी तरह बोलते हैं, उसी अंदाज में बोलते हैं जैसे कि माँ बाप बोलते हैं या बिहेव करते हैं। अगर एक माँ बाप हर वक्त घर में नमाज़ें पढ़ते रहेंगे तो उनके बच्चे के जहन में भी वही अच्छाइयाँ पैदा होंगी। अगर एक माँ बाप ज़ख़ीरा अंदोज़ी करते रहेंगे और मिलावट करते रहेंगे, झूठ बोलते रहेंगे, आपने वो ऑब्वियस मिसाल तो सुनी होगी कि बच्चे को बाप ने दरवाज़ा खटखटाने पे कहा कि जाके कह दो कि मेरे अब्बा घर पे नहीं है। उसने कह तो दिया कि मेरे अब्बा कहते हैं कि मैं घर पे नहीं हूँ, लेकिन उसके जहन में ये बैठ गया ज़रूर। बेशक बाप ने डांटा कि मेरा नाम क्यों लिया, उसके जहन में बैठ गया कि ये झूठ बोलना कोई बुराई नहीं है। जैसे जैसे हम बड़े होते जाते हैं ये सोचें हमारे साथ सबकॉन्शियस में मुंसलिक होती रहती हैं। सबकॉन्शियस की ये आदत है कि जो कुछ आप इंटेंशनली या अनइंटेंशनली सोचते हैं, देखते हैं, पांचों हिस्सों की मदद से महसूस करते हैं या अपनी सोचों में बसाते हैं, वो सबकॉन्शियस उसको रिपीट करता रहता है। उसकी वाज़िया मिसाल ये है कि आप रात को कोई अच्छी चीज़ सोचते हैं, सोते वक्त कोई नात सुनते हैं, कोई गाना सुनते हैं, तो आप सोते वक्त ऐसी अगर सुना, दिमाग में बसा लिया, तो आपका जब सुबह सोए हुए उठेंगे आप, तो आपका दिमाग जो है उन्हीं चीज़ों को सबकॉन्शियस रिपीट कर रहा होगा। वही लय, वही सुर आपके होंठों पे उसी तरह आएगी जैसे कि सोते वक्त आपने सुनी या गुनगुनाई। तो ये सारी चीज़ें, अच्छाइयाँ बुराइयाँ हमारे साथ उस वक्त तक मुंसलिक हो जाती हैं जब हम कॉन्शियस माइंड की मदद से सबकॉन्शियस में ये चीज़ें स्टोर करते हैं। हमारी मेमोरी, जो हमारी सबकॉन्शियस की मेमोरी है, इट इज़ लार्जर देन एनी नोन सुपर कंप्यूटर इन द वर्ल्ड। आप 5 मिनट ज़रा सोचिए, आपको वो तमाम याददाश्तें, वो अच्छाइयाँ, वो बुराइयाँ, वो वाक़यात, आपको दोस्तों के साथ गए,
رشتہ داروں کے ساتھ گئے، صحت افزا مقام پہ گئے، سیر و تفریح کے لیے گئے، یا وہ برے آدمی جو چوری چکاری کے لیے گئے، وہ سب اسی طرح آپ کے دماغ میں ویڈیو کی شکل میں، ساری چیزیں کی شکل میں سامنے آنا شروع ہو جائیں گی۔ یہ سب کانشیس مائنڈ ان انٹینشنلی وہ چیزیں ریپیٹ کرتا رہتا ہے۔ مثلاً اگر آپ نے اچھائی اس میں بٹھائی تو یہ آپ کو اندر سے عرض دیتا رہے گا کہ اچھائی کرو۔ لیٹس سی نمازیں آپ نے بٹھا لیں کہ نماز ایک اچھی چیز ہے، تو یہ ہر وقت اندر سے عرض، آپ نے دیکھا ہوگا وہ نمازی جو 5 وقت نماز کے عادی ہے، جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو ایک دم بھاگتے ہیں مسجد کی طرف، ان کو اندر سے عرض آ رہی ہوتی ہے کہ وقت نماز ہو گیا۔ اسی طرح وہ سموکر جو عادی ہیں سموکنگ کے، جیسے ہی آپ دیکھتے ہیں کہ کھانا کھاتے ہیں تو وہ بھاگتے ہیں سگریٹ کا سوٹا لگانے کی طرف۔ اسی طرح وہ شرابی جو نشے کی عادت میں ہیں، جب وہ اکیلے ہوں گے، جب وہ دوستوں کے ساتھ ہوں گے، اس محفل میں ہوں گے، تو ان کو اندر سے عرض ہوگی کہ چلو 2 جام لگا لیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہمارا سب کانشیس ریپیٹ کرتا ہے، وہ چیزیں جو وقتاً فوقتاً ان کو بٹھاتے ہیں۔ ناظرین، یہ ہمارا سوچنا، دماغ کا سوچنا، یہ کانشیس مائنڈ سپر ایک امپوزڈ ہے سب کانشیس پہ۔ عرض تو سب کانشیس مائنڈ دیتا ہے، لیکن کانشیس مائنڈ کی مدد سے آپ ڈیسیژن لاجیکل مائنڈ کی مدد سے کرتے ہیں، فیصلہ کرتے ہیں کہ آپ کے لیے کیا اچھا ہے، کیا برا ہے۔ لیٹس سے روزے شروع ہوئے، اب تو اختتام کی طرف ہیں، تو ابتدا میں یہ سب کانشیس مائنڈ نے آپ کو بھوک کی طرف راغب کیا کہ یہ کھانے کا دوپہر کا ٹائم ہے، لیکن سب کانشیس مائنڈ نے کہا نہیں، یہ روزے ہیں، رمضان ہے، ہمیں نہیں کھانا۔ تو پھر آہستہ آہستہ سب کانشیس مائنڈ چند دن اس کو یہ کانشیس مائنڈ کی طرف سے سپریشن کے بعد ارج اندر سے آنی ختم ہو گئی۔ جب آپ بھی اپنے انداز میں سوچتے ہیں، اگر آپ سوچوں میں اپنی برائی بسا لیں گے، لیٹس سے کہ ہر آپ یہی سوچتے رہیں گے کہ دوسروں سے داؤ کیسے لگایا جا سکتا ہے، دوسروں کو ہاتھ کیسے دکھایا جا سکتا ہے، دوسروں سے پیسہ کیسے چھینا جاتا ہے۔ ہماری بدقسمتی یہ ہے کہ ہم بچوں کو یہ تو سکھاتے ہیں کہ ایجوکیشن حاصل کرنی ہے، بڑا آدمی بننا ہے، ہم پیسے کی ویلیو تو سکھاتے ہیں، پیسہ حاصل کرنا ہے، دولت حاصل کرنی ہے، ہم ان کو یہ نہیں سکھاتے کہ خوش و خرم زندگی کیسے بسر کرنی ہے، خوش ہر حالت میں کیسے رہنا ہے، اللہ کا شکر ہر حالت میں کیسے کرنا ہے۔ اور جب یہ چیزیں آپ بٹھا لیں گے، یا تو سب کانشیس مائنڈ آپ کو ان چیزوں کی ارج اندر سے خود بخود دیتا رہے گا، یا آپ اگر میچور بھی ہو گئے ہیں اور سب کانشیس میں یہ چیزیں نہیں بھی موجود، اگر آپ کانشیس مائنڈز کی مدد سے سب کانشیس مائنڈ کو سمجھانا شروع کر دیں گے، تو چند دن کے بعد یہ سب کانشیس مائنڈ میں جیسے چارٹ پہ دیکھ رہے ہیں یہ چیزیں بیٹھنی شروع ہو جائیں گی۔ پھر اس کے بعد ارج وہ اچھائیوں کی دینے لگے گا۔ آپ کی سوچیں ہیں، اب جس چیز پہ ایک تھاٹ ایک پاور ہے، ہر چیز کا کام جو شروع ہے وہ ایک تھاٹ کی شکل میں ہوتا ہے۔ ہم کیا ہیں، ہمارا نام کیا ہے، یہ ایک کسی کے ذہن میں تھاٹ آیا نا، ہمارے ماں باپ کسی سے وقت آیا اور انہوں نے یہ کہا کہ یہ اچھا نام ہے، یہ رکھ دیا ہے۔ اسی طرح جو اچھائی ہے وہ ایک تھاٹ ہے، اگر آپ اس پہ توجہ دیں گے تو وہ پھر آہستہ آہستہ ایک عمل کی شکل میں، ایکشن کی صورت میں واضح ہوتی جائے گی، اور پھر اس پہ آپ پلاننگ بھی کریں گے اور آپ اچھائی بھی کریں گے اور اس پہ ایک عمل بھی کریں گے۔ ایکشن از ایز اے ریزلٹ آف دا تھاٹ۔ تھاٹ از اے پاور، پاور از اے وائبریٹری فورس، اور فضا میں بکھر جاتی ہے جیسے ہی آپ سوچتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نیتوں کے حال جانتا ہے، کیسے؟ قانون قدرت کے مطابق جو کچھ بھی آپ سوچتے ہیں فضا میں بکھر جاتا ہے، چاہے آپ بولیں چاہے آپ سوچیں۔ مسجد سے آواز آتی ہے، لاؤڈ سپیکر ان کو ایمپلیفائی کرتا ہے۔ اگر آپ اپنی سوچوں کی مدد سے اپنے تھاٹ کو ایمپلیفائی کریں گے، یہ بھی دور تک جائے گی۔ ٹیلی پیتھی کی بنیاد ہے یہ۔ تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ آپ کا کانشیس مائنڈ اگر یہ سوچے کہ میں نے بری سوچیں نہیں رکھنی اور بری سوچوں کو نہیں دماغ میں ٹکنے دیتا، اللہ تعالیٰ بھی کہتا ہے کہ اگر برا خیال آئے تو لا حول ولا قوت پڑھ کے آپ اچھے خیال کی طرف چلے جاؤ، آپ اس برے خیال کو رد کر دو، آپ رد کر دو کہ میں نے اس پہ مزید نہیں سوچ رہا، اور اگر مزید نہیں سوچ رہا، اچھی سوچ کا حامل ہونا ہے، تو اچھائی کے بھیڑیا پروموٹ ہوگا نا، اچھائی کا بھیڑیا پروموٹ ہوگا نا آپ کے ذہن میں، آپ ایک اچھے انسان بن جائیں گے، آپ ایک اچھے انسان بن جائیں گے، آپ ایک خوش و خرم انسان بن جائیں گے، آپ سیکھ لیں گے کہ اچھائی کیسے کرنی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو نیکیوں کا صلہ دے، آپ ایک اچھے انسان بنے۔ جاوید مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔